अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। ये सुबह सुबह का टाइम है और 5 बजे हैं, सुबह के 5:30। और इस वक्त आप देख रहे हैं कितना प्यारा मौसम है। मंडे है, ठीक है। अभी हम थोड़ी देर तक फिर तैयार होकर हाई कोर्ट जाएंगे। तो बात थोड़ी सी ये करनी है, मिफ्ता इस्माइल का दौरा है जी अमेरिका का, और दौरा वो बहुत कामयाब जा रहा है। 6 बिलियन डॉलर मिलने थे, तो 6 बिलियन की बजाय 8 बिलियन मिल रहे हैं, 2 इजाफी बिलियन भी मिल रहे हैं। तो ये बड़ी कामयाबी हुई है। और वहाँ पे मिफ्ता इस्माइल मुख्तलिफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर रहे हैं, मुलाकातें कर रहे हैं। उन्होंने बड़ी इज़्ज़त अफजाई की है, सारा कुछ किया है। तो बजाय ये कि हम सारा ये यहाँ पे डिस्कस करें कि देखें जी, जो ये मुआहदे वही थे जो इमरान ख़ान ने किए थे, लेकिन उनकी कामयाबी ये है कि उनको 2 अरब डॉलर जो है वो इजाफी मिल रहे हैं। यानी इमरान ख़ान का 6 अरब का था ना, तो 6 अरब की बजाय उनको मिल रहे हैं 8 अरब। तो बड़ी कामयाबी वाली बात है ना। जिसके लिए वो गए थे उनको बड़े भरपूर तरीके से वो मिला है, सारा कुछ हुआ है। उसको नाकाम करने पे ऊपर तुले हुए हैं पीटीआई के जो एंकर हैं, पीटीआई के जो टीवी चैनल है, ARY है। ख़ास तौर पे ARY तो सर खुदा की कसम हद कर दी है। ARY ने इतने झूठ बोलता है, अपने पास से ख़बरें गढ़ता है, और सारा दिन वहाँ पे इमरान ख़ान का प्रोपेगंडा चलता है, जैसे वो ARY ना हो, वो इमरान नियाज़ी चैनल हो। चलें जी, करें, उनका हक है, करें, लेकिन ये झूठी बातें तो ना करें। जो थोड़ा थोड़ा वो कहते हैं ना जी, कोई पार का परिंदा बनाते हैं, या कोई बंदा जो है वो राई का पहाड़ बनाता है। ये राई भी नहीं होती, पर भी नहीं होती, और ये पहाड़ भी बना लेते हैं और परिंदा भी बना लेते हैं। अब वहाँ पे उन्होंने एक गुफ्तगू करते हुए जो तकरीर की है ना, जिसको मजहबी तौर पे ये डिस्कस कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, और मिफ्ता इस्माइल के ऊपर लानत वगैरह भेज रहे हैं इतने सख्त लफ्ज़ों में। वहाँ पे मिफ्ता इस्माइल ने ये कहा है कि इमरान ख़ान ने कॉन्फ्रेंसें की हैं नही अनिल मुनकर और अमर बिल मारूफ़, या पहले अमर बिल मारूफ़ व नही अनिल मुनकर, ये वाली कॉन्फ्रेंसें की हैं। और उसने ये साबित किया है कि PTI जो है वो अमर बिल मारूफ़ है, और जो PDM है मौलाना फजल रहमान वगैरह, वो नहीं अनिल मुनकर है। ठीक है, वो मुनकर है, ये उन्होंने साबित किया है। और इसकी रिबटल मौलाना फजल रहमान साहब ने यहाँ कह भी दिया था कि तुम मुनकर हो, असल मुनकर ही तुम हो। ये जो तुम लोगों को, दूसरों को मुनकर बना रहे हो, तुम मुनकर हो। तो ये जनाब वहाँ पे उन्होंने तकरीर की है, और उन्होंने कहा है इसको मिलाते हुए कि जब तालिबान की हुकूमत थी तो तालिबान ने भी एक ये डिपार्टमेंट बनाया हुआ था अफ़गानिस्तान में, अमर बिल मारूफ़ व नही अनिल मुनकर का, ये बनाया हुआ था, एक डिपार्टमेंट बनाया हुआ था। तो इसी तरीके से इमरान भी अपने मजहबी कार्ड इस्तेमाल करता है। तो लो जी, अब इसके ऊपर शुरू हो गई गुफ्तगू। सुने, वो इमरान रियाज साहब हैं, समी इब्राहिम है, साबर शाकिर हैं, ARY है। उन्होंने कहा है लो जी, वहाँ पे इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ बातें करते हुए मिफ्ता इस्माइल ने इस्लाम की तौहीन की है, इसलिए उसके ऊपर लानत हो, और ये वो सारा किया। हालांकि कोई ऐसी बात नहीं है उसकी, बल्कि वीडियो बड़ी वायरल हो रही हैं जो मिफ्ता इस्माइल मस्जिद में नात शरीफ पढ़ रहे हैं, और बिल्कुल मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं नात पढ़ने में, शमअ रसालत के हवाले से। तो ये झूठा प्रोपेगेंडा उन्होंने शुरू किया है, और जो कामयाबी मिली है उसके ऊपर जो है ना, इन्होंने झूठा प्रोपेगेंडा ये शुरू कर दिया है कि पेट्रोल और डीज़ल 50 रुपये महंगा शुरू हो जाएगा, और आते ही, और ये वो सब्सिडी ख़त्म कर दी गई है, और IMF ने ये कहा है, वो कहा है, और ये इस्लाम की उन्होंने जी तौहीन की है।
تو یہ بالکل مذہبی کارڈ عمران خان ہمیشہ سے کھیلتا آیا ہے اور اب پھر کھیل رہا ہے، اور وہ بالکل نہیں ڈرتا الزام لگانے سے، اور وہ کسی کو بھی فوری طور پہ الزام لگا دیتا ہے کہ جی یہ مخالف کے اندر یہ خوبی، یہ خامیاں ہیں، یہ ان کا کردار کشی کرتا ہے، سارا کچھ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایسی باتیں نہیں ہونی چاہیے، انہوں نے کوئی ایسی بات کی نہیں ہے، ان کی باتیں سامنے آ رہی ہیں انگریزی میں، سارا ہم نے خود سنا ہے۔ انہوں نے یہی کہا ہے کہ عمران خان جو ہے نا یہ کرتا ہے، اور عمران خان جتنا مذہبی کارڈ استعمال کر رہا ہے، مدینہ کی ریاست، ٹھیک ہے، اور یہ سارا، وہ تو بہت زیادہ، عمران خان تو بہت زیادہ کر رہا ہے، اور امر بالمعروف کا جو انہوں نے نعرہ لگایا ہے ویسے لگائیں، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، لیکن مخالفین کے استعمال کرنے کے لیے کہ جی مولانا فضل الرحمان نہی عن المنکر ہے اور ہم جو ہیں وہ امر بالمعروف ہے، تو اس کے اوپر تو پھر وہ ہوگی، بات ہوگی، بالکل بات ہوگی، مدینہ کی ریاست کے حوالے سے بھی بات ہوگی کہ عمران خان نے جو ہے نا وہ یہ والی چیزیں استعمال کی ہیں، اس لیے وہ قابل مذمت ہیں، بالکل قابل مذمت ہیں جو عمران یہ والی چیزیں مذہبی طور پہ استعمال کرتا ہے، اور خود اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، اور اس کو کسی آیت کا ترجمہ وغیرہ یہ وہ تو آتا نہیں ہے، اس کو جو بتایا جاتا ہے وہی وہ کرتا ہے۔ تو یہ اس طرح کا میں دیکھ رہا ہوں ٹرینڈ انہوں نے چلایا ہے مفتاح اسماعیل کے خلاف مذہبی کارڈ کھیلنے کا، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اور مفتاح اسماعیل نے جو باتیں کی ہیں وہ بالکل عمران خان یہی کہتا ہے کہ، اور وہ تو یہ کہہ رہے ہیں دیکھیں جی عمران خان تو شلوار قمیض پہنتا ہے اور جوتی پہنتا ہے، جبکہ یہ جو منسٹر ہیں اور شہباز شریف ہے یہ پینٹ کوٹ پہنتے ہیں، یہ ٹائی پہنتے ہیں، اور جیسے وہ انگریز بنتے ہیں یہ بھی ویسے بننے کی کوشش کرتے ہیں، یہ اس طرح کی باتیں کمپیئر کر کے نا عوام کو گمراہ کیا جا رہا ہے، اور یہ انہیں نہیں پتہ کہ عمران خان کے جو کارنامے ہیں وہ کسی نے لکھا ہے۔ انہوں نے کہا جی مفتاح اسماعیل کے، ہاں وہ طلال چودھری نے کہا ہے کہ آپ مفتاح اسماعیل کے حوالے سے باتیں کر رہے ہیں، تو کہ امریکہ انہوں نے یہ کہا ہے، تو عمران خان کے خلاف جو سیتا وائٹ کا کیس آیا تھا کیلیفورنیا کا، وہ بھی پڑھ کے لوگوں کو سناؤ کہ وہ کیا کیس آیا تھا عمران خان کے خلاف، ٹھیک ہے۔ اور نہی عن المنکر، یہ سارے کہتے ہیں سب نشے کے عادی ہیں، اور نشے میں وہ کہتے ہیں کہیں تنہا نہ رہ جائے، اور ساری باتیں نشے میں کرتے ہیں، وہ کوئی ان کا حقیقی اسلام سے تعلق نہیں ہے، نہ کبھی عمران خان کی جمعے کی نماز سامنے آئی ہے، نہ کہیں اس کی عیدوں کی نمازیں سامنے آئی ہیں، یہ سارے وہ کہتے ہیں ذاتی ہے، ہم بھی کہتے ہیں چلیں ذاتی ہے جی، لیکن جب آپ کسی بڑے عہدے پہ ہوتے ہیں نا تو کوئی چیز بندے کی ذاتی نہیں ہوتی، جب آپ کسی بڑے عہدے پہ آ جاتے ہیں نا وہ ذاتی نہیں رہتی، پھر وہ بندہ پبلک فگر بن جاتا ہے، جب پبلک فگر بن جاتا ہے تو آپ کو ہر چیز کی وضاحت کرنی پڑتی ہے کہ یہ کہاں سے آیا ہے اور یہ کہاں سے گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے مفتاح اسماعیل کے خلاف جو انہوں نے یہ مذہبی کارڈ استعمال کی ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اور یہ ایک گھٹیا حرکت ہے، اور یہ حرکت عمران خان نے آج نہیں کی، پہلے بھی کرتے رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ بھی اس بات کو سمجھتے ہوں گے کہ مذہبی کارڈ کون استعمال کر رہا ہے، عمران خان کر رہا ہے یا کوئی اور کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور عمران خان، مولانا فضل الرحمان صاحب جی منکر ہے، یعنی کہ کہہ لیں کافر کہہ لیں کہ منکر ہے، منکر کا مطلب تو یہی ہے نا، تو اور ہم امر بالمعروف ہے، یہ اسی بات کے اوپر تنقید ہوئی ہے کہ جی یہ عمران خان اپنے مخالفوں کو یہ کیوں کہتا ہے کہ وہ نہی عن المنکر ہیں اور ہم امر بالمعروف ہیں، اور مفتاح اسماعیل نے ایسی کوئی بات نہیں کی، ساری باتیں ہم نے سنی ہیں اس کی، اور اس نے بالکل یہ کہا ہے کہ اسلام مذہبی، وہ عمران خان مذہبی کارڈ استعمال کر رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ ادھر بھی مولانا فضل الرحمان صاحب روز ہی کہتے ہیں کہ وہ یہودیوں کے ایجنٹ ہے، فلانا ہے، یہ ہے، وہ ہے، تو وہ مفتاح اسماعیل کا چونکہ دورہ بڑا کامیاب رہا ہے، اس لیے اس کے اوپر اب تنقید تو بنتی ہے نا، کسی طریقے سے تنقید تو یہ کریں گے، تو وہی اسی طریقے سے وہ تنقید کر رہے ہیں تاکہ ان کے دورے کی جو کامیابی ہے
وہ باتیں سامنے نہ آئیں اور اس کو ہم دوسرے رخ پہ لے جائیں۔ تھینک یو جی، اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں جی، اللہ حافظ۔